الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آج کی نشست میں قرآن و سنت کی روشنی میں وطن کی محبت، آزادی اور اس نعمت کے تقاضے کیا ہے، اس حوالے سے چند باتیں آپ حضرات کے سامنے رکھنی ہیں، اس لیے کہ آج 13 اگست 2021 ہے اور کل 14 اگست 2021 ہے. تو 14 اگست کو ہر سال ہمارے وطن کا یوم آزادی منایا جاتا ہے. قرآن کریم اور احادیث کے اندر متعدد مقامات پر حضرات انبیاء علیہ السلام کی دعائیں اور ان کے واقعات اللہ جل شانہ نے بیان فرمائے ہیں. سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 14 میں اور اس سے لے کر آگے کافی ساری آیات ایسی ہیں جس میں اللہ جل شانہ نے اس حقیقت کو بیان فرمایا ہے. آیت نمبر 35 ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا. اور یاد کیجئے جب ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے میرے رب، اس شہر یعنی مکہ کو امن والا بنا دے، تو چونکہ ان کا ایک قسم کا یہ وطن تھا جہاں پہ ان کی بیوی اور بیٹے کو چھوڑ جانے کا حکم تھا، تو ایک نیا وطن تھا، اس لیے انہوں نے اپنے وطن کے لیے یہ دعا کی کہ یا اللہ اس کو امن والا بنا دے. وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اور مجھے اور میرے بچوں کو اس بات سے بچا لے کہ ہم بتوں کی پرستش کریں، یعنی شرک سے اجتناب کی، بچنے کی دعا فرمائی ہے. اسی طرح جب وہ اپنی بیوی اور اپنے بیٹے اسماعیل کو مکہ مکرمہ میں چھوڑتے ہیں تو اس وقت بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا کی ہے. سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 37 میں ہے کہ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. اے ہمارے رب، بے شک میں نے اپنی اولاد یعنی اسماعیل علیہ السلام کو مکہ کی بے آب و گیا وادی میں تیرے حرمت والے گھر کے پاس بسا دیا ہے. ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم. اے ہمارے رب، تاکہ وہ نماز قائم رکھیں پس تو لوگوں کے دلوں کو ایسا کر دے کہ وہ شوق و محبت کے ساتھ ان کی طرف مائل رہیں. ورزقہم من الثمرات، اور انہیں پھلوں کا رزق عطا فرما. لعلہم یشکرون، تاکہ وہ تیرا شکر بجا لیں. تو ان آیات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا بھی ہے، اور ساتھ اگر غور کریں تو اپنے وطن سے، نئے وطن سے وہ اپنی محبت کا اظہار بھی کر رہے ہیں، اور اس کے لیے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں وہ مختلف قسم کی دعائیں کر رہے ہیں.
اس امن والے شہر کے لیے کہ یا اللہ اس کو امن والا شہر بنا دے، اور اپنی اولاد کے لیے بھی کہ یا اللہ تیرا حکم تھا یہاں چھوڑنے کا، یہ بے آب و گیا وادی ہے، اس میں کوئی بھی کھانے پینے کی بظاہر کوئی بھی چیز نہیں ہے، اور مکہ مکرمہ اس وقت اس طرح آباد نہیں تھا جیسا کہ آج آباد ہے، وہاں کوئی بھی بستہ نہیں تھا، کوئی انسان نہیں تھا، ایسے ایک بس چٹیل قسم کا آپ سمجھیں گے یہ ایک ریتیلا پتھریلا علاقہ ہے جہاں پہ کوئی درخت نہیں ہے، کوئی زندگی کا ظاہری طور پہ آسائش کا رہنے کا کوئی بھی انتظام نہیں ہے، لیکن چونکہ رب کی طرف سے حکم تھا تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیوی اور اپنے بیٹے اسماعیل کو وہاں چھوڑتے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ دعائیں بھی کرتے ہیں کہ یا اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے، اور یہاں کے جو مختلف علاقوں کے لوگ ہیں لوگوں کے دلوں کو مائل کر دیں ان کی طرف، فجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم، یا الیہم سے مراد حضرت اسماعیل علیہ السلام یعنی ابراہیم کی اولاد ہیں، کہ ان کی طرف لوگوں کے دلوں کو مائل کر کہ وہ مکہ مکرمہ کی طرف لوگ سفر کریں حج کے لیے عمرے کے لیے، اور پھر ساتھ ساتھ یہ بھی دعا کی کہ ان کے لیے روزی کا بندوبست کرنے کی دعا کی کہ ورزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون، یا اللہ ان کو پھلوں کا رزق عطا فرما، تو دنیا جہاں کی علماء فرماتے ہیں کہ جتنے بھی اس وقت دنیا کے اچھے اچھے پھل ہیں وہ سارے کے سارے اللہ جل شانہ وہاں پہنچاتے ہیں، خود مکہ مکرمہ میں ایسی کوئی وہ نہیں ہے، لیکن باہر سے ساری دنیا کے اچھی اچھی خوراک اچھے اچھے پھل وہ سارے کے سارے وہاں پہنچتے ہیں، یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا کا نتیجہ ہے۔ اسی طرح دیگر بھی بہت ساری ایسی آیات ہیں جن میں اللہ جل شانہ نے مختلف مقامات پر اس وطن کی محبت کے حوالے سے مختلف آیات میں مختلف لوگوں کا تذکرہ کیا ہے، اسی طرح سورہ الانفال کی آیت نمبر 26 ہے کہ وَاذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ، کہ اللہ جل شانہ مسلمانوں سے فرما رہے ہیں کہ اس وقت کو یاد کرو کہ جب تم مکی زندگی میں تھوڑے سے تھے، اقلیت میں تھے، ظاہر سی بات ہے مکہ المکرمہ میں مسلمان تھوڑے سے تھے، مشرکین زیادہ تھے، کفار زیادہ تھے، اور اسی وجہ سے وہ مسلمانوں کو ستاتے تھے، تنگ کرتے تھے، خود پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم پر طرح طرح کے مظالم ڈھائے، تو اللہ جل شانہ وہی بات یاد دلا رہے ہیں کہ وَاذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ، اس وقت کو یاد کرو جب تم مکی زندگی میں اقلیت میں تھے، تعداد وہ تھوڑے سے تھے، اور مستضعفون فی الارض، تم اس وقت مکہ میں ملک میں دبے ہوئے تھے، تخافونا، تمہیں ہر وقت یہ خوف رہتا تھا، مسلمانوں کو خطاب ہے، تم ڈرتے تھے کہ ان یتخطفکم الناس، کہیں طاقتور لوگ تمہیں اچک نہ لیں، اور پھر فآواکم، پھر اللہ جل شانہ نے تمہیں ایک آزاد ٹھکانہ مہیا کیا، مدینہ منورہ میں ایک آزاد وطن دیا، وہ ایتکم بنصرہ من بنصرہ، اور اللہ جل شانہ نے اپنی مدد سے قوت میں بخشی ہے، وہ رزقکم من الطیبات، اور پھر اللہ جل شانہ نے تمہیں پاکیزہ چیزوں سے روزی عطا فرمائی، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر بجا لاؤ۔ تو یہ وطن کی محبت اور اہمیت کے حوالے سے اللہ جل شانہ مسلمانوں کو یہ بات یاد دلا رہے ہیں کہ اپنے ماضی کو یاد کرو کہ ماضی میں مکی زندگی میں تمہارا حال کیا تھا، تم دبے ہوئے تھے، تعداد میں اقلیت میں تھے، اس وقت اللہ جل شانہ نے رحم فرمایا، اور تمہیں ہر وقت یہ ڈر تھا کہ کہیں کفار تمہیں اچک نہ لیں، پھر اللہ جل شانہ نے تمہیں ایک آزاد وطن دیا مدینہ منورہ کی شکل میں، اور پھر ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اپنی مدد اور نصرت سے تمہیں قوت عطا کی، اور ساتھ تمہیں پاکیزہ چیزوں سے روزی عطا فرمائی، سب چیزوں کا مقصد کیا ہے، تاکہ تم میرے شکر گزار بندے بن جاؤ۔ اسی طرح اگر ہم اپنے وطن کا جائزہ لیں تو ہمارے ساتھ بھی یہی تو ہے کہ قیام پاکستان سے پہلے کی بات ہے کہ کیا حالات تھے مسلمانوں کے، مسلمان کس طرح دبے ہوئے تھے، اور انگریزوں اور ہندوؤں اور سکھوں مرہٹوں کے بیچ میں کس طرح کے حالات مسلمانوں نے گزارے، اور کتنی مشکل وہ وقت تھا، دورانیہ تھا، کہ جب مسلمان آزادی کے ساتھ اپنی عبادت بھی نہیں کر سکتے تھے،
کوئی بھی نہیں اور ہر طرف سے مسلمان دبے ہوئے تھے، نوکریوں کے دروازے مسلمانوں پر بند تھے، ترقی نام کی چیز کوئی نہیں تھی اور ظلم و ستم تھا، اور جس کو چاہتے تھے انگریز اٹھا کے لے جاتے اور اجڑیوں میں ڈال ڈال کر ان کو وہ مارتے تھے، پھانسی کی سزائیں دیتے تھے۔ تو اس طرح کے ایک مشکل وقت ہندوستان میں مسلمانوں نے گزارا ہے، جیسا کہ اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو بتایا کہ مکہ میں تم نے ایک زندگی گزاری، اور پھر اللہ جل شانہ نے ہمیں بھی اسی طرح جس طرح مدینہ میں مسلمانوں کو ایک آزاد ریاست عطا فرمائی، ہمیں بھی اس پاکستان کی شکل میں ایک آزاد وطن دیا۔ فآواکم وأیدکم بنصرہ اور تمہیں اپنی مدد کے ساتھ ایک قوت عطا کی ہے، پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے دنیا میں۔ اور پھر فرمایا ورزقہم من الثمرات، ہر طرح کے پھل تمہیں عطا فرمائے۔ تو اگر ان آیات کو ہم اپنے اوپر تھوڑا سا جائزہ لیں تو یہی سب چیزیں جس طرح اللہ نے مدینہ میں مسلمانوں کو عطا فرمائی تھی مکہ سے چھڑا کر، یہی ہندوستان انگریزوں کی غلامی سے نکال کر یہاں پہ ہمیں ڈالا، اور پھر سب چیزوں کا مقصد کیا ہے، اور لعلکم تشکرون، تاکہ ہم اپنے رب کے شکر گزار بندے بن جائیں۔ اب ان آیات کی روشنی میں ہم ذرا اپنے طرز عمل کا بھی جائزہ لے لیں کہ ہمیں اس مشکل سے ایک نجات اللہ جل شانہ نے عطا فرمائی اور یہ وطن عطا فرمایا، لیکن ہمارا طرز عمل کیسا ہے؟ کیا اللہ جل شانہ نے یہ سب نعمتیں عطا فرمانے کے بعد جو یہ بات فرمائی ہے کہ لعلکم تشکرون، کہ تم میرا شکر گزار بندے بن جاؤ؟ شکر صرف زبان سے نہیں ہوتا، اصل شکر تو عمل سے ہوتا ہے کہ انسان اپنے رب کا فرما بردار بندہ بن جائے، اس کی کسی بھی حکم کی خلاف ورزی نہ کرے۔ اور پھر جب یہ وطن بن رہا تھا، اس سے پہلے اس کی تحریک چل رہی تھی، تو اس وقت بھی ہم نے نعرہ بھی لگایا، اس نعرے کے اندر گویا کہ ہم نے اپنے رب سے وعدہ کیا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ ہمارے بزرگوں نے یہ نعرے لگائے اور تحریکیں چلائیں، اور یہ اللہ سے قسم کا وعدہ کیا تھا کہ پاکستان جب بھی بنے گا اس میں لا الہ الا اللہ والا نظام نافذ ہوگا۔ تو یہ آپ خود اندازہ لگا لیجئے، اس وقت تو ہم یہ نعرے لگاتے رہے، یہ وعدے کرتے رہے، اللہ جل شانہ نے ہماری اس بات کو سن لیا، ہماری یہ دعا قبول ہو گئی۔ لیکن اب صورت حال کیا ہے؟ کیا واقعی ہم اپنے مقصد میں، اپنے اس نعرے میں، اپنے اس وعدے پہ کامیاب ہوئے ہیں؟ میرے خیال سے جواب بالکل نفی میں ہے، 100% ایسا بالکل نہیں ہے۔ تو یہ احادیث کے اندر بھی اللہ جل شانہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پہلے وطن مکہ مکرمہ میں سے بڑی محبت کا اظہار کیا، اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تھوڑی سی گھبراہٹ سی طاری ہو گئی تھی، تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں۔ وہ اس وقت عیسائیت پر تھے اور انہوں نے یہ مشرکین کی مکہ کا جو دین تھا اس کو چھوڑا ہوا تھا۔ تو اس وقت پھر ورقہ بن نوفل نے، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں تورات اور انجیل میں پہلے سے موجود تھیں کہ اس طرح کا ایک نبی آئے گا اس میں یہ نشانیاں ہوں گی، تو اس نے دیکھتے ہی پہچان لیا، اور اس نے تین باتیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں۔ پہلی بات تو یہ کہی کہ آپ کی قوم آپ کو جھٹلا دے گی، یہ پہلی وحی تھی، جب اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، یہ جو پانچ آیات تقریباً نازل ہوئیں غار حرا کے اندر، تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک کپکپے سی، ایک گھبراہٹ سی طاری ہو گئی، گھر چلے گئے تھے اور کچھ دیر آرام کیا۔ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چادر ڈالی، کچھ آرام فرمانے کے بعد پھر وہ ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، تو ورقہ بن نوفل نے دیکھ کر یہ فرمایا کہ آپ کی قوم آپ کی تکذیب کرے گی، آپ کو نہیں مانے گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو اذیت دے گی، آپ کو ستایا جائے گا۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ کو آپ کے وطن سے نکال دیا جائے گا۔ یہ تین باتیں جب اس نے کہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی دو باتوں پر کوئی رد عمل کا اظہار نہیں کیا، کوئی جواب نہیں دیا۔ جب یہ کہا کہ آپ کی قوم آپ کی تکذیب کرے گی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر یہ کہا کہ آپ کی قوم آپ کو تکلیف دے گی، اذیت دے گی۔ جب تیسری بات کہی کہ آپ کو آپ کی قوم آپ کے وطن سے نکال دے گی،
تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افا مخرجیہم، کیا وہ مجھے نکال دیں گے؟ یہ رد عمل تھا، یعنی تعجب کا اظہار کیا اس بات سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے تعجب کا اظہار کیا کہ مکہ کی محبت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں، اسی وجہ سے آپ نے اس بات سے تعجب کا اظہار کیا۔ تو اس نے کہا ہاں، جب بھی کوئی نبی آیا ہے اور اس نے حق بات کہی ہے، لوگوں کو حق کی دعوت دی ہے، تو لوگوں نے اس کے ساتھ یہی معاملہ کیا ہے۔ اسی وجہ سے بعد میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جب اس کی یہ بات ثابت بھی ہو گئی، جب آپ کو مکہ المکرمہ سے نکلنا پڑا، حالات ایسے نہیں تھے، اللہ کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ آپ مکہ چھوڑ دیں اور مدینہ طیبہ اپنے جانساروں کے ساتھ ہجرت کر جائیں، تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آخری جب نظر ڈالی مکہ پر، تو وہ الفاظ جو ہیں وہ بہت عجیب ہیں اور غور کرنے والی بات ہے کہ کس طرح کی محبت تھی اپنے وطن کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں۔ سنن ترمذی کی روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما اطیب کی من بلد، فرمایا کہ اے مکہ، تو کتنا ہی پاکیزہ شہر ہے، وہ احب کے لیا، اور مجھے تو کتنا ہی محبوب ہے، یعنی تجھ سے زیادہ مجھے کوئی محبوب شہر نہیں ہے۔ ولولا ان قومی اخرجونی من کے ما سکن تو غیر کے، فرمایا کہ اگر میری قوم تجھ سے نکلنے پر مجھے مجبور نہ کرتی تو میں تیرے سوا کہیں بھی سکونت اختیار نہ کرتا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس وطن سے محبت کا اظہار کیا، مکہ المکرمہ سے محبت کا اظہار کیا۔ جب مدینہ طیبہ ہجرت فرما رہے تھے، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ بولے تھے۔ تو یہ انسان کی فطرت ہے کہ اسے اپنے آبائی وطن سے محبت ہوتی ہے، اسے اپنی مٹی سے محبت ہے، اور یہ دیگر احادیث کے اندر بھی یہ مضمون موجود ہے۔ اور اگر یہ انسانوں کے دل میں اس مٹی کی محبت نہ ہوتی تو آج یہ پہاڑ، یہ جنگل، یہ صحرا، یہ آج آباد نہ ہوتے، سارے کے سارے لوگ وہ کوچ کر کر شہروں میں آ جاتے، اور شہروں میں اتنی جگہ نہ ہوتی کہ لوگ سارے اکٹھے رہ سکیں۔ اب بھی آپ دیکھ رہے ہیں لوگ شہروں کی طرف آ رہے ہیں، اور یہ ہمارے یہاں چونکہ پلاننگ ہوتی نہیں ہے، دیہاتی لوگ وہ شہر والی جو زندگی ہے ان آسائشوں سے محروم ہوتے ہیں، وہاں پہ ہاسپٹل، وہاں پہ اسکولز اور دیگر چیزیں نہیں ہوتیں، تو پھر مجبوراً لوگ جس کا روزگار ہے وہ اس طرف ہجرت کر جاتے ہیں۔ لیکن پھر بھی انسان کی دل میں اس کے وطن کی مٹی کی محبت ضرور ہوتی ہے۔ اس لیے تو جب بھی ہمارے یہاں رہتے ہوئے کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کی میت یہاں دفنانے کے بجائے لوگ اپنے آبائی وطن لے کے جاتے ہیں۔ کیوں لے کے جاتے ہیں؟ اس لیے کہ لوگوں کے دل میں اپنی مٹی کی محبت ضرور ہے۔ یہ اللہ جل شانہ نے ایک نظام ہے جس سے ایک قدرت جو ہے پوری کائنات اللہ جل شانہ نے بسائی ہوئی ہے۔ تو اس متن کی جس طرح یہ محبت ہے، تو ایک بڑی زبردست بات لکھی ہے۔ ایک دیہاتی سے جب پوچھا گیا تو اس نے جواب بڑا زبردست دیا کہ اس نے کہا کہ اگر یہ مٹی کی محبت لوگوں کے دلوں میں نہ ہوتی تو شہروں میں لوگوں کے پاس پھر رہنے کے لیے جگہ نہ ہوتی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح ہم لوگ پہاڑوں میں، دیہاتوں میں قناعت کے ساتھ ہر آدمی زندگی گزارنے پر مجبور ہے یا وہ رہ رہا ہے، اب پہاڑی علاقوں کے لوگوں کی زندگیاں کتنی مشکل ہوتی ہیں، وہاں پہ ٹرانسپورٹ کا بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے، روڈز کا مسئلہ ہے، باقی سب چیزوں کا مسئلہ ہوتا ہے، پھر بھی گاڑیوں پہ لٹک لٹک کے لوگ دھکے لگا لگا کر اپنے وطن تک پہنچتے ہیں۔ تو ہر بندہ وہاں پہ رہنے پر قناعت کر رہا ہے اور خوشحال زندگی گزار رہا ہے۔ اسی طرح اگر لوگ روزے کے معاملے میں بھی قناعت کر لیں، جیسا کہ رہائش کے معاملے میں قناعت کرتے ہیں، اگر یہ سارے لوگ روزی کے معاملے میں بھی قناعت کر لیں، تو جس طرح ایک دیہاتی، ایک پہاڑی آدمی اپنے وطن میں سب کچھ نہ ہونے کے باوجود ایک خوشحال زندگی گزار رہا ہے، اگر یہ والی بات روزی کے معاملے میں بھی پیدا ہو جائے تو سارے لوگوں کی زندگی خوشحال ہو جائے۔ لیکن روزی کے معاملے میں انسان کے اندر حرص اور لالچ بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ خوش نہیں ہوتے،
رہائش کے معاملے میں تو قناعت اختیار کر لیں گے لیکن روزی کے معاملے میں قناعت اختیار نہیں کرتے. قناعت بھی اللہ جل شانہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت اور دولت ہے. قناعت کا معنی یہ ہے کہ جو کچھ انسان کو ملا ہوا ہے وہ اسی پر انسان راضی ہو جائے اور اس کے اندر حرص طمع اور لالچ نہ ہو, اسی پر اپنی زندگی وہ گزارنے کی کوشش کرے, اس کو قناعت کہتے ہیں. تو یہ قناعت جو ہے یہ انسان کے اندر ہونی چاہیے اور یہ قناعت اللہ کی جل شانہ کی بہت بڑی نعمت ہے. تو یہ ساری قرآن آیات اور یہ احادیث جو اللہ کی رسول وسلم کی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بہت ساری دعائیں ہیں, اس ساری کی ساری ان سب سے ثابت ہوتا ہے کہ وطن جو ہے وہ اس وطن کی محبت وہ انسان کے دل میں ضرور ہونی چاہیے. لیکن میں نے کہا کہ صرف زبانی کلامی نہیں بلکہ عمل سے بھی انسان کے دل میں اس کی محبت ہو. اب یہ جب 14 اگست آتا ہے تو ہمارا طرز عمل کیا ہے؟ پہلی بات تو یہی ہے کہ ہمیں یہ پتہ نہیں ہے آج کی خاص کر نوجوان نسل کو کہ یہ وطن کتنی مشکلات سے یہ آزادی ہمیں ملی ہے اور یہ وطن کتنی مشکلات سے ہمارے بزرگوں نے حاصل کیا. اب جن لوگوں نے تحریک پاکستان میں قربانیاں دی تھیں, جن لوگوں نے تحریک پاکستان میں ہو سکتے ہیں مارے کھائی ہوں یا انڈیا سے ہجرت کر کے یہاں آئے, آج ان لوگوں میں سے ہمارے معاشرے میں بہت کم لوگ زندہ ہیں, اکثر لوگ دنیا سے چلے گئے. اس لیے جو نئی نسل ہے اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے, پھر تاریخ ہمارے ہاں پڑھنے کا کوئی خاص وہ رجحان نہیں ہے, مزاج نہیں ہے. وقتی طور پر چیزوں کو لے کے ہم جو ہے کچھ کر رہے ہوتے ہیں لیکن اپنے جذبات کے اظہار کرتے ہیں, لیکن حقیقت سے ہمیں بالکل بھی واقفیت نہیں ہے. تو میرے بھائیو یہ وطن اتنی آزادی سے نہیں ملا ہے, بہت قربانیاں لگی ہیں, بہت خون بہا ہے, بہت سی عورتوں کی عصمتیں وہ پامال ہوئی ہیں, بہت سارے بچے یتیم ہوئے ہیں. لیکن بات یہی ہے کہ سارا کچھ اس لیے کیا گیا تھا کہ ہمارے بزرگوں نے یہ نعرہ لگایا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. اس وقت پاکستان بنا نہیں تھا, اس کے حصول کے لیے کوششیں ہو رہی تھیں, اس وقت یہ نعرہ لگایا تھا. لیکن جب یہ وطن مل گیا تو بدقسمتی سے ہم آج تک اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکے. آج 75 سال ہونے والے ہیں لیکن ہم پیچھے ہی جا رہے ہیں, آگے نہیں جا رہے ہیں. کیسا ہمارے حالات بنے ہوئے ہیں معاشی طور پر, ہم اس وقت جو یہود و نصارہ کی دستے نگنے ان کے محتاج بنے ہوئے ہیں, اور جو کچھ ہمیں وہاں سے حکم ہوتا ہے ہم ماننے کے لیے مجبور ہیں. ہماری عدالتیں فیصلے بھی اس طرح دیتی ہیں, ہمارا میڈیا بیان بھی وہی کرتا ہے, ہمارے قائدین بھی ہمیں وہ پالیسی دے رہے ہوتے ہیں, ہماری پارلیمنٹ بھی اس طرح چل رہی ہوتی ہے, جو کچھ بھی ہے وہاں سے ہے. تو حقیقتاً اگر دیکھا جائے تو ہم آج بھی آزاد نہیں ہوئے, صرف اور صرف ظاہری طور پہ ایسا لگتا ہے اور ہم خوش ہو جاتے ہیں, اور ہماری نوجوان نسل کو پتہ نہیں ہے ہم نے یہ وعدہ کیا تھا کہ یہ ملک اسلامی نظام کی خاطر بنا ہے اور ایک نظریے کی خاطر بنا ہے. دنیا میں صرف 2 ملک اپنے مذہبی نظریے کی بنیاد پہ بنے ہیں. پہلا پاکستان ہے اسلامی نظریے کی بنیاد پہ بنا کہ یہاں پہ اسلامی نظام کا نفاذ ہوگا. یہ بات بالکل کریے علامہ اقبال رحمہ اللہ, حضرت القاضی مرحوم کے الفاظ, ان کے خطبات بالکل اگر انسان پڑھے تو اس میں بار بار یہ بات کہی ہوئی ہے, اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. اور پھر دوسرا جو ملک ہے وہ اسرائیل ہے. اسرائیل اپنے یہودی مذہبی نظریے کی بنیاد پہ بنا ہے. اگر ہم دونوں کا تقابل کریں تو وہ کہاں ہیں ہم کہاں ہیں, حالانکہ انہوں نے ایک فلسطین پر مسلمانوں کے ملک پر قبضہ کر کے بنایا, وہ مقبوضہ فلسطین ہے, لیکن انہوں نے پھر بھی اپنے مذہب کو سامنے رکھتے ہوئے اسی کے مطابق چل رہے ہیں. اور ہم کہاں ہیں؟ آج ہم ان کے دستے نگر ہیں. اسی اسرائیل جو چھوٹا سا ملک ہے, سارے عرب ممالک ساری دنیا وہ اسرائیلی کمپنیوں نے اور یہودیوں نے وہ نیچے لگائے ہوئے ہیں. اور اس وقت دیکھیں نا کیا ہو رہا ہے, کرونا کے نام میں جو انہوں نے پوری دنیا کو لوٹ کے رکھ دیا, دبا کے رکھا ہوا ہے, یہ اس سے پہلے بھی سب کچھ یہ ہو رہا ہے. تو آج بھی ہم حقیقت میں ہم آزاد نہیں ہیں, اور بدقسمتی سے ہمیں ایک ہی چیز جو ہے جس کی کمی ہے کہ ہمیں آج تک کوئی اچھا سا لیڈر نہیں ملا. ہر ایک آگے سبز باغ دکھاتا ہے اور اس کے بعد ہر ایک اس وطن کو لوٹنے میں چوسنے میں مصروف ہو جاتا ہے. جب بھی آتے ہیں اچھے سینار لکھاتے ہیں, لوگ اس کے پیچھے ٹرک کی پتی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, کبھی اس ٹرک کی پتی کے پیچھے, کبھی اس ٹرک کی پتی کے پیچھے, لیکن حقیقت میں کوئی بھی شخص جو اس وطن سے مخلص ہو
وہ کوئی بھی نہیں ملا. پچھلے جمعے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے حوالے سے بات ہوئی, وہ لوگ جب اقتدار میں آتے تھے تو اقتدار میں آنے سے پہلے ان کے پاس مال و دولت تھا, جب وہ اقتدار میں آ گئے وہ خلیفہ بن گئے, جب وہ رخصت ہو رہے ہیں دنیا سے جا رہے ہیں تو ان کے پاس کچھ نہیں تھا. وہ سارے کے سارے اثاثے اپنی قوم کی خاطر, مسلمانوں کی خاطر لگاتے تھے, وطن کے لیے لگاتے تھے. اور ہمارے ہاں جب لوگ اقتدار میں آتے ہیں, سیاست میں آتے ہیں, پہلے کچھ نہیں تھا, جب یہاں سے ریٹائرڈ ہوتے ہیں جاتے ہیں تو پانچ سال کے بعد ان کے اثاثے وہ حیران کن ہو جاتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ امت کی, وطن کی وہ محبت وہ دلوں میں نہیں ہے, صرف اور صرف چوسنے کے لیے, لوٹنے کے لیے اس ملک میں لوگ اقتدار پہ آتے ہیں, جس کی وجہ سے آج تک ہمارا ملک وہ ترقی نہیں کر رہا, وہ پسماندگی کی طرف جا رہا ہے, وہ پیچھے ہی جا رہا ہے, اور یہ بہت افسوس کی بات ہے. پھر دنیا کے اندر جو اس وقت ہو رہا ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے, ہم کہاں ہیں, لوگ کہاں ہیں, دنیا کدھر جا رہی ہے, ہم کدھر جا رہے ہیں. حالانکہ یہ حکم مسلمانوں کا ہے, یہ قرآن پاک کی جو آیات ہیں, یہ احادیث ہیں, آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح اپنے وطن کے لیے دعائیں کرتے تھے, کیا ہمارے حکمران اس طرح دعائیں کرتے ہیں, ان کا طرز عمل کیا تھا, کیا ہمارے حکمرانوں کا طرز عمل ایسا ہے, بالکل بھی نہیں ہے. اور پھر اللہ جل شانہ کی خاص ایک مہربانی ہے کہ اللہ جل شانہ نے ہمیں جغرافیے کے اعتبار سے جو ملک عطا فرمایا, جس جگہ یہ پاکستان واقع ہے, دنیا کا حسین ترین ملک ہے, اور دنیا کے سارے معدنی وسائل سے مالا مال ہے, تیل, پٹرول, گیس, سونا, یہ ساری چیزیں جتنی معدنیات ہیں قیمتی, ساری کی ساری اس ملک میں موجود ہیں, لیکن یہ ہے کہ ہم ان سے فائدہ نہیں اٹھا سکے, پھر بھی ہم مقروض ہیں. تو یہ کتنی افسوسناک بات ہے. تو ہمارے دلوں میں وہ وطن سے محبت کا جذبہ نہیں ہے جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے وطن سے, اپنے مٹی سے محبت کا جذبہ تھا. بس ہمارے نوجوان کیا کریں گے, 14 اگست کو بس سلنسر نکال دیں گے, مجھ سے ہوٹر لگائیں گے, وہ سارے گلی محلے وہ سر پہ اسمان اٹھایا ہوا ہے, لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کیا ہوا ہے, اذیت میں مبتلا کیا ہوا ہے, بس یوں کر کے ہمارا دن گزر جاتا ہے اور ہم خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم نے یوم آزادی منا لیا. ہمیں تجدید عہد کرنا چاہیے اس دن دوبارہ, اور پھر ساتھ ساتھ اس دن اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے, دعائیں مانگنی چاہیے, شکر کرنا چاہیے. اللہ جل شانہ نے جو فرمایا لعلکم تشکرون, وطن اس لیے دیا, تمہیں طاقت اس لیے دی اور تمہیں قوت اس لیے دی ہے کہ تاکہ تم میرے شکر گزار بندے بن جاؤ. تو ہمیں رب کا شکر گزارنا چاہیے, اور اس وطن سے آزادی, جشن آزادی کے نام پر وہ خرافات ہمارے ہاں ہوتی ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے یا یہ ملک اس لیے حاصل کیا گیا تھا. تو میرے بھائیو, ہمارا طرز عمل بہت مختلف ہے اور ہمارا طرز عمل بہت منفی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. وطن کی محبت کا اظہار عمل سے ہونا چاہیے, اور وطن سے محبت کا اظہار یہ ہے کہ سارے کے سارے ہم, حکمرانوں سے لے کر مزدور تک, سارے کے سارے ہم اس ملک کی ترقی کے لیے, اس ملک کے امن اور استحکام کے لیے یکسو ہو جائیں اور دعائیں کریں اور اچھے جذبات کے اظہار کریں. نہ یہ ہے کہ جو ہمارے یہاں تک طرز عمل ہے یہ بالکل بھی درست نہیں ہے, اس مقصد کے لیے اس ملک کو حاصل نہیں کیا گیا تھا. جن لوگوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں, اگر آج وہ زندہ ہوں اور وہ دیکھیں حضرت علامہ اقبال و قائد اعظم اور دیگر قائدین, وہ حیران ہو جائیں اور شاید وہ افسوس کا اظہار کریں کہ ہم نے تو اس ملک کو اس مقصد کے لیے حاصل نہیں کیا جو اس ملک کا حشر نشر کر دیا. یہ بہت ہی افسوسناک طرز عمل ہے. ہم میں سے ہر شخص بس داؤ لگانے کے چکر میں, جس کو جہاں پہ کسی عہدے پہ فائز ہوتا ہے, جس جگہ پہنچتا ہے, بس اس کی کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ کرپشن کریں, زیادہ سے زیادہ مال جمع کریں, کیا پتہ دوبارہ موقع ملتا ہے یا نہیں. اسی وجہ سے یہ ملک آج تک ترقی نہیں کر رہا. یہ بات ختم کرنے کی ضرورت ہے. اللہ جل شانہ ہمیں سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.